मलेशिया में पाकिस्तान की हाई कमिश्नर मैडम आमना बलोच साहिबा, मलेशिया में जब कोविड आया तो यहाँ पर पाकिस्तानी सैकड़ों की तादाद में फंस गए। उस वक्त फिर क्या हुआ? एकदम से जब लॉकडाउन लग गया, वो ट्रांजिट लाउंज में थे, उनके पास वीजास भी नहीं थे। मैं खुद एयरपोर्ट गई, बसेस वगैरह अरेंज की, उनके खाने का अरेंज किया और 11 अप्रैल को पहली PIA की परवाज चली। 2 फ्लाइट्स गवर्नमेंट ऑफ मलेशिया ने स्पॉन्सर की। हमारे हाई कमीशन के दरवाजे तमाम लोगों के लिए खुले हैं। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। जी, मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं मलेशिया में पाकिस्तान की हाई कमिश्नर मैडम आमना बलोच साहिबा। आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। मलेशिया में जब कोविड आया तो यहाँ पर पाकिस्तानी सैकड़ों की तादाद में फंस गए। उस वक्त फिर क्या हुआ, कैसे हुआ? सबसे पहले हम उस कैटेगरी को लेते हैं जो कि ट्रांजिट में थे। आपको पता है कि देयर वाज अ गैप 2 दिन का, जिसमें अनाउंसमेंट भी हो गई। बहुत सारे लोग यहाँ से ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड या जो दीगर ममालिक हैं साउथ ईस्ट एशिया के, वो KL से ट्रांजिट कर रहे थे। एकदम से जब लॉकडाउन लग गया तो दे वर कॉट अनअवेयर और बड़ा ही एक डिफ़िकल्ट टाइम था, क्योंकि उनकी वो ट्रांजिट लाउंज में थे, उनके पास वीज़ास भी नहीं थे मलेशिया में डिसम्बार्क होने के लिए। तो वहाँ पे एक अजीब नफसा नफसी वाली हालत थी। खैर हम लोगों ने अपने, मेरे ऑफिसर्स, हमने टीम अपनी मोबिलाइज़ की। मैं खुद एयरपोर्ट गई। हम लोग वहाँ से उनको उस रात 5 बजे के करीब हम लोग उनको वहाँ से फिर हमने निकाला एयरपोर्ट से। यहाँ पे एक होटल था, उसमें लाके हमने रखा। बसेस वगैरह अरेंज की, उनके खाने का अरेंज किया। फिर इनको हमने 11 अप्रैल तक वो हमारे मेहमान रहे और 11 अप्रैल को पहली PIA की परवाज़ चली, जिसके लिए मैं बेहद शुक्रगुज़ार हूँ हुकूमत पाकिस्तान की। उन्होंने हमारी रिक्वेस्ट पे ये फ़्लाइट ऑपरेट करवाई और मैं एक्नॉलेज करना चाहूँगी एयर मार्शल रिटायर्ड अरशद मलिक साहब की इंटरवेंशन का। उन्होंने इसमें पर्सनल इंटरेस्ट लिया। जहाज़ आया 11 अप्रैल को और यहाँ से फिर लोगों को ले गया। ये जो सिलसिला 11 अप्रैल को शुरू हुआ वो आज तक जारी है और PIA की मुतवातिर फ़्लाइट्स चली और यहाँ से लोगों को लेके गई। हमने इन द सेम टाइम जो है वो जो जेलों में हमारे पाकिस्तानी थे, डिटेंशन कैंप्स में, वो उसको मलेशियन गवर्नमेंट की रिक्वेस्ट किया हमने और 2 फ्लाइट्स गवर्नमेंट ऑफ मलेशिया ने स्पॉन्सर की और वो यहाँ से पाकिस्तानी हमारे जो प्रिजनर्स थे उनको लेके पाकिस्तान गई। तो ये बड़ा एक कठिन मरहला था। जो हमारे यहाँ पे वर्कर्स थे, जो कि लीगल वर्कर्स थे, वो यहाँ पे महसूर थे, उनको राशन पहुँचाना, क्योंकि काम तो बंद हो चुका था। इसमें हमारी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है मलेशिया में, उनका भी एक बहुत बड़ा रोल है। यहाँ पर जब कोविड का मामला हुआ और यहाँ पर जो लोग मौजूद थे उनको फिर राशन भी दिया गया और कम्युनिटी और गवर्नमेंट प्लस कितने लोग थे यहाँ पर जिनको फिर सिलसिला शुरू हुआ? एक्चुअली तो काउंट करना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि हम लोग ये एक कंटिन्यूस सिलसिला था, डेली बेसिस पे होता था। हमने हॉटलाइन इस्टेब्लिश की थी अपनी और उस हॉटलाइन के ऊपर हमें बस मैसेज आता था और एड्रेस आता था और हम लोगों के यहाँ से जो है वो वर्कर्स लेके पहुँच जाते थे। ये सिलसिला ऑलमोस्ट 2020 तो पूरा हमारा इसी में गया। 2021 में जाके थोड़ा सा हालात बेहतर हुए तो फिर हमने इसको कट डाउन किया, इस सिलसिले को। लेकिन ना सिर्फ ये था कि हम फाइनेंशियली भी हमने सपोर्ट किया लोगों को। हमने गवर्नमेंट ऑफ मलेशिया, क्योंकि वो भी इस तरह का एक एक्टिविटी कर रहे थे, तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उसमें भी कंट्रीब्यूट किया और ताकि वो हमारे जहाँ जहाँ पाकिस्तानी दूर दराज इलाकों में उन तक राशन पहुँचाए। मैं जब आ रहा था तो मुझे यहाँ पर ड्राइवर ने बताया कि आप बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, यहाँ पर पॉपुलर हैं, वज़ीराई आपको हासिल है। क्या आप मुख्तलिफ ऐसा करती हैं और किस तरह से मैनेज करती हैं? देखिए जी, सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है मेरे ख्याल से वो ये है कि हमारे हाई कमीशन के दरवाजे तमाम लोगों के लिए खुले हैं। हमने कोई भी ऐसा चैनल ऑफ कम्युनिकेशन नहीं है जो कि हमने एक्टिवेटेड नहीं रखा। चाहे कोई वॉक इन करता है तब भी, मैं अगर ऑफिस में होती हूँ तो मैं खुद भी मिल लेती हूँ, नहीं तो मेरे तमाम ऑफिसर्स देर अवेलेबल। हमारी पहले ये शिकायत आती थी कि फ़ोन कोई नहीं उठाता, हमने उस इशू को भी एड्रेस किया है। हम ईमेल पे भी अवेलेबल हैं, हम फेसबुक पे भी अवेलेबल है, यहाँ तक कि ट्विटर के ऊपर भी जो है लोग मुझे मैसेज करते हैं
تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جلد سے جلد رسپونڈ کریں. آئی تھنک دس از ویری امپورٹنٹ. ہو سکتا ہے بہت سارے پرابلمز ایسے ہیں جن کا حل شاید میرے پاس نہ ہو، لیکن اگر آپ کسی کو بیٹھ کے اس کی بات سن لیں اور اس کو تسلی دے دیں تو آدھا اس کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. تو دس از واٹ وی اسٹرائیو ٹو ڈو. یہاں پر جو مقیم پاکستانی ہیں وہ کتنے ہیں اور ان کا مسائل کیا ہیں بیسیکلی؟ دیکھیں جی، اس وقت جو ہمیں امیگریشن اتھارٹیز کے پاس سے جو فارمل فگر ہے وہ تقریباً 50,000 کا ہے، لیکن ہماری اپنا ایسٹیمیٹ ہے کہ ہماری کمیونٹی سے کہیں زیادہ ہے 50,000 سے. اور ورکرز ہیں ٹیلنٹ پاس پہ، ایکسپیٹریٹس ہیں جو کہ ملٹی نیشنلس کے لیے کام کر رہے ہیں، ہماری اسٹوڈنٹ کمیونٹی ہے، پھر فیملی ممبرز ہیں جو کہ ڈپینڈنٹ پاس کے اوپر آتے ہیں. تو ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں لوگوں کی اور ان کی اپنی اپنی ڈفرینٹ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم تمام کے تمام کو جو ہے وہ بہتر طریقے سے ہیلپ کر سکیں. آپ کی جو یہاں پر جب آپ تعیناتی ہوئی 2019 میں، تو پہلی پریورٹی کیا تھا؟ وہ کووڈ ہی آگے سامنے کی اس کے؟ نہیں جی، جب میں آئی تھی اگست 2019 میں آئی تھی تو آبویسلی اس وقت تو سب سے امپورٹنٹ چیز یہی تھی کہ ہماری کمیونٹی جو کہ یہاں پہ گرو کر رہی تھی اس وقت، اس کے مسائل کو دیکھا جائے اور اپنی جو پبلک سروس ڈلیوری ہے اس کو امپروو کیا جائے. تو وہی فوکس رہا، کیونکہ پولیٹیکل چیزیں یا کنٹری ٹو کنٹری بائیلیٹرل چیزیں چلتی رہتی ہیں، اپنے ایک ان کا اپنا مومنٹم ہوتا ہے، لیکن مختلف چیز کرنا جو تھی وہ اس میں یہ تھا کہ سب سے جو جس میں ہمیں گیپ تھا جس کو ہم نے فل کرنا تھا وہ یہی تھا کہ اپنی کمیونٹی کے لیے. پاکستان اور ملیشیا کے جو تعلقات ہیں اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ تو کافی پرانے ہیں اور اچھے ہیں. جی ہاں بالکل جی، پاکستان ملیشیا کے جو برادرانہ تعلقات ہیں وہ ملیشیا جب انڈیپینڈنٹ ہوا تو پاکستان ان شروع چند ممالک میں تھا جنہوں نے ملیشیا کو ریکگنائز کیا. پھر ہم نے یہاں پہ اپنا ہائی کمیشن اسٹیبلش کیا اور یہ ایک سلسلہ ایسا ہے کہ جس کا مطلب جو کہ کنٹینیوسلی چلتا رہا. شروع جو وقت تھا ملیشیا کا اس میں پاکستان نے ان کی بڑی مدد کی. ہمارے ایک جج صاحب تھے، انہوں نے ان کا کانسٹیٹیوشن ترتیب دیا. ہمارا جو بینکنگ سیکٹر تھا انہوں نے ان کو ہیلپ کیا ان کے بینکنگ سیکٹر اسٹیبلش کرنے میں. ہاکی، پاکستان تو جاتا ہے کریڈٹ ملیشیا میں ہاکی انٹروڈیوس کرنے کا. اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے ایریاز ہیں جہاں پہ ہمارے پاکستان کی بڑی کنٹریبیوشن ہے. اس وقت ہم جو پام آئل ہے وہ ان سے دوسرے نمبر پہ ہیں سب سے زیادہ خریدنے والے. جی ہاں جی، ہم ان کے ٹاپ 3 میں آتے ہیں جی. اور اس وقت ملیشیا اور پاکستان کے جو جس طرح سے عمران خان صاحب یہاں پر آئے اور مہاتیر صاحب وہاں پر گئے، تو اس کے بعد یہاں پر کچھ فضا بدلی یا پاکستان اور ملیشیا کے تعلقات ٹھیک تھے؟ ان میں کہیں نقطہ عروج آیا کہیں پہ؟ دیکھیے جی، جب بھی لیڈرشپ لیول پہ وزٹس ہوتی ہیں اس کا ایک بہت بڑا امپیکٹ ہوتا ہے، ایک بہت ہی ڈفرینٹ امیج کریٹ ہوتا ہے. مہاتیر صاحب کی اپنی پرسنالٹی اتنی بڑی ہے کہ ان کے ساتھ انگیج کرنا، ان سے ملنا، ان سے سیکھنا، یہ مطلب ایک ایسے لیڈرز دنیا میں اب رہ گئے ہیں جن کو ہم شاید انگلیوں پہ کاؤنٹ کر سکتے ہیں، اور ان میں سے ایک مہاتیر صاحب ہیں. تو مہاتیر صاحب کا دست شفقت جب ہمارے سر پہ رہا تو آبویسلی وہ اٹ واز اے ڈفرینٹ ٹائم. ابھی بھی ان کے ساتھ انٹریکشن ہوتی ہے اور پاکستان کے لیے وہ بہت ہی اپنے دل میں ایک سافٹ کارنر رکھتے ہیں اور ہمیشہ ان کی وہ پاکستان کے لیے ایک اچھی بات ہی کرتے ہیں. تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے میں اب بھی جب بھی ان سے ملتی ہوں. سول سرونٹس کی زندگی میں بے شمار ایسے لمحات آتے ہیں جب وہ کوئی کام ایسا کرتے ہیں اور پھر وہ خوش ہو جاتے ہیں کہ یار یہ ہم نے بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا. بندہ خود بھی مطمئن ہوتا ہے. کوئی 3 دہائیوں کا آپ کا بھی اپنا سفر ہے. کوئی کب ایسا لمحہ آیا کہ جب آپ نے کہا کہ میں سرخرو ہو گئی؟ آئی تھنک میں اس کو جو ہے وہ اپنی یہ جو میرا ٹینیور ملیشیا میں اسی میں کیٹیگرائز کروں گی جس کی طرف آپ نے نشاندہی کی. کیونکہ اس میں ایک تو خیر کووڈ جیسا چیلنج تھا جس کے لیے کبھی بھی ہم لوگ شاید پریپیئرڈ ہی نہیں تھے، نہ ہی ہمیں کبھی ہمارے خواب و خیال میں بھی تھا کہ یہ وقت ایسا آئے گا. تو میرا خیال ہے میں نے کمیونٹی کے لیے یہاں پہ جو ایک تھوڑی سی چینج لا سکی ہوں. ہم نے جو سروسز اپنی یہاں پہ ہائی کمیشن میں بہتر کی ہیں، اور کچھ ایسے لوگ تھے جو کہ تمام بہت ہی بڑی مشکل کا شکار تھے، ان کی مدد کی، وہ ہمیشہ شاید مجھے یاد رہے گا. اور انہی کی دعائیں ہیں کہ آج میں جہاں پہ ہوں میں ہوں. اور اس کے بعد انویسٹمنٹ ہم لے کے گئے ہیں پاکستان، جس کا امپیکٹ تو شاید لانگ ٹرم میں نظر آئے گا، لیکن کچھ چیزیں ہم نے ایسی کی ہیں ٹریڈ بیلنس کو ایڈریس کرنے کے لیے.
اور یہ روابط جو ہے جو ہم نے کوشش ہماری تھوڑی سی تھی اس کا لانگ ٹرم امپیکٹ ہوگا، اور مجھے لگتا ہے کہ شاید یہی میرا ترا امتیاز بھی ہوگا۔ کوئی ایسا پیغام جو پاکستان سے لوگ ادھر آنا چاہتے ہیں جو یہاں پر موجود ہیں، کوئی ایسی بات چونکہ آپ ریپرزنٹیٹیو کے طور پہ یہاں پر پچھلے 3 سال سے ہیں، تو کوئی ایسی دل کی بات جو آپ ان کو کہنا چاہتے ہیں شاید ویسے ممکن نہ ہو؟ جو پاکستانی ملیشیا آ رہے ہیں پاکستان سے، ان تمام کے لیے ایک ہی پیغام ہے کہ ہر ایک جو یہاں پہ آ رہا ہے وہ پاکستان کا سفیر ہے۔ آپ اپنے کردار سے، آپ اپنے کام سے اپنے ملک کو یہاں پہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں، تو بس آپ یہ کوشش کیجئے کہ ملک کا نام اونچا رکھنا ہے، پاکستان کا جھنڈا اونچا رکھنا ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔